يا رسول أفإن مات أو قتل الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله کے ایک رسول ہیں ان سے پہلے بھی رسول آئے اور گئے آدم آئے گئے موسیٰ آئے اور گئے عیسیٰ پیدا ہوئے اور فوت ہوئے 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 جو محمد کا مشکل کشا حاجت روا بگڑی بنانے والا اولاد دینے والا کشتیاں پار لگانے والا مدد کرنے والا سمجھتا تھا فَإِنَّ مُحَمَّدَ قَدْ مَا